बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहन भाइयों, बेटे और बेटियों, मैं आपका अपने चैनल पर खुशामदीद करता हूँ। आज की वीडियो का उन्वान है कि दौरे जहलीजियत का एक सरदार। आज की वीडियो बहुत अहम है, बहुत मेहनत से आपके लिए बनाई गई है। इसलिए आपको चाहिए कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आने वाली मेरी अच्छी अच्छी वीडियोज़ आपको मिलती रहें। चलो देखते हैं इस वीडियो में कि दौरे जहलीजियत का एक सरदार। दौरे जहलीजियत का एक शख्स अरबों का सरदार था जिसका नाम मफरूक था। मफरूक बिन उमर वासम शेबानी ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गुफ्तगू की। अबू नईम ने कहा, इसका इस्लाम लाना मेरे इल्म में नहीं है। तजदीद साहबा हाफिज़ ज़बी, इसने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चर्चा सुना तो आपके पैगाम के बारे में मालूमात हासिल करने के लिए हाजिर हुआ। जब वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचा तो एक जानब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और दीगर सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम बैठे हुए थे। वो भी एक तरफ बैठ गया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने खड़े होकर अपनी चादर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तान दी। मफरूक ने पूछा, आप हमें किस चीज़ की दावत देते हैं? नबी के वसल्लम फरमाया, हमारी दावत ये है कि तुम इस बात की गवाही दो कि अल्लाह ताला वहदहू ला शरीक है, इसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। नीज़ ये कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के रसूल हैं। तो हमारा साथ दो और इस्लाम का पैगाम फैलाने में हमारे साथ तामन करो ताकि हम अल्लाह ताला का वो पैगाम दुनिया तक पहुँचाएँ जिसका इसने हमें हुक्म दिया है। क्योंकि कुरैश अल्लाह ताला के हुक्म के ख़िलाफ़ कमर बस्ता है। इन्होंने अल्लाह के रसूल को झुठलाया है और हक़ को छोड़कर बातिल को अपना लिया है और अल्लाह ताला ही गनी और तारीफ़ किया हुआ है। मफरूक ने मज़ीद सवाल किया, ऐ कुरैशी, आप हमें मज़ीद किस चीज़ की तरफ बुलाते हैं? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान पाक की दर्ज ज़ैद तिलावत फरमाई। कुल तआलू अतलू मा हर्रमा रब्बुकुम अलैकुम अल्ला तुशरिकू बिही शैअन व बिल वालिदैनि ihsana वला तक़तुलू औलादकुम मिन इमलाक नहनु नर्ज़ुकुहुम व इय्याहुम वला तक़रबुल फ़वाहिशा मा ज़हरा मिनहा व मा बातना वला तक़तुलुन नफ़्स अल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिल हक़ ज़ालिकुम वस्साकुम बिही लअल्लकुम ताक़िलून वला तक़रबू मालल यतीम इल्ला बिल्लती हिय अहसन हत्ता यबलुगा अशुद्दा व औफुल कैला वल मीज़ान बिल-क़िस्त ला नुकल्लिफ़ु नफ़्सन इल्ला वुस्अहा व ज़ा क़ुल्तुम फ़अदिलू वलौ काना ज़ा क़ुर्बा व बिअहदिल्लाहि औफ़ू ज़ालिकुम वस्साकुम बिही लअल्लकुम तज़क्करून व अन्ना हाज़ा सिराती मुस्तक़ीमन फ़त्तबिऊ वला तत्तबिऊ सुबुल फ़तफ़र्रक़ा बिकुम अन सबीली ज़ालिकुम वस्साकुम बिही लअल्लकुम तत्तक़ून। तर्जुमा, ऐ हबीब, आप फरमा दीजिए और मैं तुम्हें पढ़ कर सुनाऊँ जो कुछ तुम्हारे रब ने तुम पर हराम किया है, ये कि इसके साथ किसी चीज़ को शरीक न ठहराओ, माँ बाप के साथ नेकी करो और अपनी औलाद को तंग दस्ती के बायस कत्ल न करो। हम तुम्हें और इन्हें भी रिज़्क़ देते हैं, यानी तुम्हें भी रिज़्क़ देते हैं, तुम्हारी औलाद को भी रिज़्क़ देंगे। और तुम बेहयाई के कामों के करीब ना जाओ, खा व ज़ाहिर या पोशीदा, और इस जान को कत्ल ना करो जिसे अल्लाह ताला ने हराम किया है मगर हक़ के साथ। इन्हीं कामों का अल्लाह ने तुम्हें तकीदी हुक्म दिया है ताकि तुम समझो। तुम यतीम के माल के करीब ना जाओ मगर ऐसे तरीके से जो बहुत उम्दा हो, यहाँ तक कि वो अपनी जवानी को पहुँच जाए। और नाप तोल इंसाफ के साथ पूरा करो। हम किसी जान को तकलीफ़ नहीं देते मगर इसकी ताकत के मुताबिक, और जब तुम गुफ्तगू करो तो इंसाफ करो, अगरचे करीबी रिश्तेदार हो, और अल्लाह का अहद पूरा करो। ये वो बातें हैं जिनका तुम्हें पुख्ता हुक्म दिया गया है ताकि तुम नसीहत हासिल करो।
اور یہ کہ یہی میرا سیدھا راستہ ہے تو اس پر چلو اور دوسرے راستوں پر نہ چلو، وہ تمہیں اللہ کے راستے سے جدا کر دیں گے۔ اللہ نے تمہیں اس کا تقییدی حکم دیا ہے تاکہ تم متقی بن جاؤ۔ مفروق گشت بدنہ رہ گیا، یعنی کہ مفروق یہ بلند مطالب، نادر و زکوٰۃ، بلاغت اور بے مثال فصاحت سن کر گشت بدنہ رہ گیا، یعنی انگلیاں دانتوں میں دینے لگ گئے۔ اے قریشی لقب، آپ مزید کس چیز کی دعوت دیتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ آیت تلاوت فرمائی، ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربی وینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون۔ ترجمہ، بے شک اللہ حکم دیتا ہے عدل و احسان کا، قریبی رشتہ داروں کو عطا کرنے کا، اور بے حیائی اور برائی اور سرکشی سے منع فرماتا ہے۔ وہ تمہیں نصیحت فرماتا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ مفروق یہ سن کر مزید حیرت اور تعجب میں مبتلا ہو گیا اور بے ساختہ پکار اٹھا، اے گرامی قدر عرب، اللہ کی قسم آپ بہترین اخلاق اور عمدہ ترین اعمال کی دعوت دیتے ہیں۔ وہ جھوٹے ہیں جنہوں نے آپ کی تکذیب کی ہے اور جو آپ کی مخالفت پر تلے ہوئے ہیں۔ اس کے ساتھ دور جاہلیت کے چند سرکردہ لوگ تھے، مثلا حمام بن قبیضہ، مسنہ ابن حارثہ اور نعمان بن شریک۔ مفروق نے کہا، یہ ہمارے شیخ حمام بن قبیضہ ہیں، یہ عرب کے سربر آور لوگوں میں سے ہیں، یعنی سرکردہ لوگوں میں، بڑے بڑے لوگوں میں سے ہیں۔ امام نے کہا، اے معزز قریشی، حضور پاک کو کہا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو، اے معزز قریشی، میں نے آپ کی گفتگو سنی اور آپ کے فرمان کی تصدیق کی۔ میری رائے یہ ہے کہ آپ کے ساتھ ایک نشست کے بعد ہمارا اپنے دین کو چھوڑ دینا اور آپ کی اتباع کرنا بے سروپا سوچ کی لغزش، جلد بازی اور عاقبت ناندیشی ہے۔ جلد بازی میں لغزش ہو سکتی ہے۔ ہمارے پیچھے بھی کچھ لوگ ہیں، ہم نہیں چاہتے ان کے بارے میں کوئی معاہدہ کریں۔ آپ بھی واپس جائیں، ہم بھی واپس جاتے ہیں، آپ بھی غور فکر کریں، ہم بھی سوچ بچار کرتے ہیں۔ اس نے سوچا کہ مسنہ بن حارثہ بھی اس کے ساتھ ہم کلام میں شریک ہو، کہنے لگا، یہ ہمارے بزرگ رہنما اور جنگ کے کمانڈر مسنہ بن حارثہ ہیں۔ مسنہ نے کہا، اے محترم قریشی، میں نے آپ کی گفتگو سنی جو مجھے پسند آئی ہے۔ سبحان اللہ، آپ نے جو کلام کیا وہ قابل قدر ہے۔ میرا بھی وہی جواب ہے جو حمام ابن قبیضہ کا ہے۔ ہم یمامہ اس کی دونوں جانبوں میں قیام پذیر ہیں۔ ایک جانب خطہ عراق ہے جو سر زمین عرب ہے، دوسری جانب خطہ فارس ہے جہاں کسرا کی نہریں بہتی ہیں۔ شاہ ایران نے ہم سے عہد لے رکھا ہے کہ ہم کوئی نیا کام نہیں کریں گے، نہ ہی کسی نئے پروگرام والے کو پناہ دیں گے۔ ہمارا گمان ہے کہ آپ ہمیں جس دین کی دعوت دے رہے ہیں اسے موجودہ دور کے سلاطین پسند نہیں کریں گے۔ خطہ عرب کے رہنے والوں کا گناہ بخش دیا جائے گا اور عذر قبول کیا جائے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم سرزمین عرب سے متصل علاقوں میں آپ کی مدد کریں تو ہم اس کے لیے تیار ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، تم نے اچھا کیا کہ سچی بات کہہ دی۔ اللہ تعالیٰ کے دین کے ساتھ وہی قائم ہوگا جو اس کا ہر جانب سے احاطہ کرے گا، جسے مکمل طور پر قبول کرے گا۔ پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جی آیت مبارکہ تلاوت فرمائی، یا نبیو انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا۔ اے غیب کی خبریں دینے والے، ہم نے آپ کو حاضر و ناظر اور خوشخبری دینے والا اور ڈر سنانے والا اور اللہ کے اذن سے اس کی طرف بلانے والا اور سراج منیر بنا کر دیتا۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق حضرت عمر کا ہاتھ پکڑ کر اٹھ گئے۔ اہل عرب کی خصوصیت،
عربوں کی زندگی میں صاحب گوئی بہادری ہے اور ان کے ادب میں بلاغت ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بلاغت، صداقت، فکر کی موضوع نیت، پڑوسیوں کے ساتھ وفاداری اور دور دیشی کو پسند فرمایا۔ یاد رہے عمار بن قبیصہ ابن مسعود عامری نمیری بن امیہ کے دور میں عرب کے بہادر ترین فرد تھے۔ حضرت عثمان غنی حضرت عنہ کے معاونین میں سے تھے۔ 65 ہجری میں انتقال ہوا، جبکہ مسنہ بن حارثہ اسلمہ شیبانی رضی اللہ عنہ صحابی ہیں، بڑے شہ سوار بہادر، آگے بڑھ کر حملہ کرنے والے تھے، عراق اور فارس کی فتح کے قائدین میں تھے۔ 14 ہجری میں ان کی وفات ہوئی، اور نعمان بن شریک شیبانی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ ابو نعیم نے انہیں صحابہ میں شمار کیا ہے۔ تو بیٹے اور بیٹے بہن اور بھائیو، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور ابھی تک اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر لیں اور بیل کو دبا کر آپ پر کلک کر دیں تاکہ میری آنے والی اچھی سے اچھی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ چلو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔